بی زینب نے کیا، امامت کا دفاع بی زینب نے کیا، یزید کا مقصد کیا تھا؟ امامت تو خاتم کا. اچھا ایک بات سرکار توجہ، سرکار توجہ کیجیے گا، امامت کا اعلان کرنا یہ کس کی ذمہ داری ہے؟ امام کا اعلان کرنا یہ کس کی ذمہ داری ہے؟ رسالت کی ذمہ داری ہے. رسول نے لکھ کے اعلان کیا تھا، امامت کا اعلان کرنا یا رسالت کی ذمہ داری ہے یا دور کے امام کی ذمہ داری ہے کہ وہ آنے والے امام کا اعلان کرے؟ یعنی تیرے گھرانے کے کیا کہنے؟ یزید کا منصوبہ امامت ختم ہو جائے، کربلا میں جو لشکر آیا مقصد امامت ختم ہو جائے، دولت سرچ ہوئی مقصد امامت ختم ہو جائے، اور ادھر حسین کا گلا کٹا پھیلے دور میں، ادھر حسین کا گلا کٹا لشکر یزید میں خوشی کے تبلے بجنے لگے، امامت ختم ہو گئی. ہم نے امامت کو ختم کر دیا، ہم نے امامت کو ختم کر دیا، امامت ختم ہو گئی، امامت ختم ہو گئی. یا وطن کو خوشیاں منا رہے تھے، امامت ختم، امامت ختم، امامت ختم. یا زینب نے رسول بن کر سید سجاد
تیرے دربار میں کربلا کی فتح کا ٹنکا بجاؤں گی, تیرے دربار میں تیری حکومت کو پامال کروں گی. بات جانے گرامی مجھ تو تمام ہو گئی, زندگی رہی.